बाबा जी। वालेकुम सलाम। बाबा जी क्या हाल है, ठीक हैं? दुआ है। अच्छा बाबा जी, क्या नाम है आपका? जिहान ज़ादा। जिहान दादा। उम्र कितनी है आपकी? 65 साल। 65 साल उम्र है आपकी। अच्छा ये भाई कौन है? ये बच्चा है। अच्छा ये बच्चा है आपका। हाँ। तो भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। आपका नाम क्या है? मेरा नाम सर मोहम्मद गुल। सर मोहम्मद गुल। अच्छा जी, क्या काम करते हैं आप? सर काम तो फारिग बैठे हुए, काम तो नहीं कर सकते सर, आंखों की वजह से काम कहाँ कर सकते हैं। आंखों को क्या हुआ है? सर नज़र नहीं है, दोनों आंखों का ब्लाइंड है सर। अच्छा अच्छा अच्छा, आपको नज़र नहीं आता है? नहीं सर। अल्लाह अकबर, ये क्या हुआ था? सर ये चोट लगी थी सर पे, बाइक से गिरा हुआ था सर। तकरीबन 7 साल हो गए इस मसले को। अल्लाह अकबर। अभी घर पे ही बैठे हुए, काम काज तो नहीं कर सकते सर, घर पे ही होते हैं। ये चाचू है मेरे। अच्छा अच्छा अच्छा, बाबा जी क्या हाल है, ठीक हैं? दुआ है। जी बाबा जी, क्या मसला है आपका? बस मसला ये है, काम वाम तो नहीं कर सकता, ये टांगे मांगे दर्द करता है। पहले गेंटी बेलची का मजदूरी करता था, अच्छा। अभी मजदूरी नहीं कर सकता हूँ। ये हमारा बच्ची का घर है, बच्ची के घर में रह रहा हूँ। क्वार्टर का कोशिश कर रहा था कि क्वार्टर मिल जाए, क्वार्टर भी मिल गया है। अभी जो कर मालिक मकान है वो बोलते कि भाई पहले जो है 7,000 रुपये किराया दो, फिर बाद में सामान हम तुम लेकर जाओगे अपने क्वार्टर पर। हम चाबी उस वक्त तक नहीं देते जब तक तुम 7,000 रुपये नहीं दोगे। तो हमारा तो मजबूरी है। अभी मजबूरी इतना आपने आपको बता दिया कि भाई बहुत हाथ से ज़्यादा। जी आपने मुझे एक बात कही है कि एक मकान में आप रिहाइश पजीर थे और मालिक मकान ने आपसे ये बात कही है कि आप हमें किराया दें, और पिछले कुछ टाइम से आप उनको किराया दे नहीं पा रहे हैं, तो उसी वजह से वो आपसे ये कह रहे हैं कि मकान खाली कर दें। तो ये जैसे आपने हमें बताया है, तो ये सामान वगैरह जो है ये आपका सामान है? हमारा सामान है। अच्छा अच्छा। तो इस वक्त आपकी रिहाइश जो है आपने यानी बेटी के घर रखा है? बेटी के घर रखा है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो दूसरे मकान में आप क्यों नहीं जाना चाह रहे हैं? दूसरे मकान में कैसे जाए? मैंने आपको बताया कि हमारा घर वाली कोई दीवानी है, वो दिमाग तवाजुन सही नहीं है। ये बच्ची ने बोला कि भाई इधर आ जाओ, तेरे को क्वार्टर इधर कोशिश कर लेते हैं, तो घर का जो काम मामा है, मैं आपका बच्ची हूँ, मैं करूँगा खिदमत। वो अच्छा, हमारा तो कमाने वाले घर में कितने हैं? कमाने वाला घर में कौन है? अच्छा, हम खाली जो है ना मजदूरी कर रहे हैं। और तो निज़ाम घर का कैसे चल रहा है? बस गुजारा कर रहे हैं। जैसे अभी आपने देख लिया कि भाई वो मजदूरी के चक्कर में आता जाता हूँ, कभी मजदूरी मिलता है कभी नहीं मिलता है। अच्छा, आप अभी मैं अस्पताल चौरंगी में मैं था, तो आप वहाँ मज़दूरों के साथ बैठे हुए थे, तो आप मज़दूरी कर सकते हैं? भाई थोड़ा बहुत कर सकता हूँ, जो चनिया तोड़ी का या गेंटी बेलचे का काम आवे थोड़ा बहुत तो वो कर लेता हूँ। नहीं तो ये टांगे दर्द करता है, ज़्यादा कड़ा भी नहीं हो सकता हूँ। जब कड़ा होता हूँ तो चक्कर आता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा फरमाए। आमीन। और ये है कि बाबा जी, इस दुनिया में इंसान के ऊपर जितने भी मसाइल वगैरह आते हैं अल्लाह ताला के हुक्म से ही आते हैं, और जैसे ही मसाइल आते हैं उसके जो है बंदोबस्त अल्लाह ताला ने भी ज़िंदगी में रखे हुए हैं। और ये है कि आपके इस बेटे ने जैसे इनसे अभी मेरी बात हुई है, तो इनके एक एक्सीडेंट में जो है ये नज़र वगैरह चली गई थी। तो मैं जितने भी आपके साथ यानी इजहार करूँ अपने गम का, लेकिन ये है कि ज़ाहिर सी बात है कि आप इनके वालिदैन हैं, ठीक है, और इनके घर में आपकी रिहाइश पजीर हैं, तो अल्लाह ताला आपके लिए भी आसानी पैदा फरमाए। और ये है कि जो आपके मालिक मकान हैं उनसे हम बात करते हैं कि आपके लिए जो है वो मकान वापसी जो है वो दे दें। तो उन्होंने जो आपके साथ किया है इंतहाई गलत किया है, ठीक है, कि आपको मकान से उन्होंने मकान खाली करवाया है। तो अब कम से कम इतनी वो हया रख लेते हैं कि कम से कम आपको जो है वो 1-2 महीने का और टाइम दे देते हैं। तो इंशाल्लाह हम अपनी टीम से जो है एक वो करेंगे इंशाल्लाह, दरख्वास्त वगैरह करेंगे इंशाल्लाह, आपके लिए एक मुस्तकिल जो है एक निज़ाम बनाएंगे। उसमें अभी फ़िलहाल जो है हम ये करना चाह रहे हैं कि आपके लिए जो खाने का इंतज़ाम है इंशाल्लाह हमारी टीम जो है वो करेगी। खाना जो है आप अस्पताल चौरंगी से जो है वो आसानी से वसूल कर सकते हैं, और ये है कि हमसे जितना हो सकेगा इंशाल्लाह, यानी अब
جو مالک مکان ہیں ان سے بھی ہم ایک درخواست کرتے ہیں، آپ کا جو 10,000 روپے کرایہ ہے، 3,000 روپے بجلی کا بل ہے، تو اس کے لیے جو ہے ہم ایک ترتیب رکھتے ہیں انشاءاللہ۔ اتنا ہو سکتا ہے کہ ہم اگر آپ کا آدھا غم بھی جو ہے وہ بانٹ لیں اپنے ساتھ، تو یہ ہو جائے گا کہ تھوڑی سی آسانی ہو جائے گی، کیونکہ اب جیسے آپ نے یہ بات کہی ہے کہ جو الفاظ آپ نے کہے، یقین کریں یہ بہت حیا والے الفاظ ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں یہ ہے کہ اس عمر میں بھی جو ہے نا ہم نے جو تجربہ یعنی دیکھا ہے، اس عمر میں آسان سا حل یہ ہے کہ ایک کو کہے کہ بھائی 5 روپے اللہ کے نام پہ دے دو، 10 روپے اللہ کے نام پہ دے دو، لیکن جیسے ہی آپ نے بات کہی ہے کہ یعنی مانگنے والی جو حص ہے وہ ہم میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایک وہ رکھی ہے، اگر کھانا ہوتا ہے ٹھیک ہے، نہیں ہوتا ہے پھر بھی جو ہے نا ہم خاموشی اختیار کر لیتے ہیں۔ بس یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانی پیدا فرمائے، اور یہ ہے کہ کھانے کا جو انتظام ہے انشاءاللہ کل سے جو ہے آپ 12 بجے جو ہے اسپتال چورنگی آئیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ اپنے لیے بھی جو ہے نا وہ کھانا لے جائیں گے اور اپنے گھر والوں کے لیے بھی لے جائیں گے، اور انشاءاللہ اس میں آپ کا شام کا کھانا بھی انشاءاللہ شامل ہوگا۔ باقی یہ ہے کہ آپ کے گھر کے حوالے سے جیسے آپ نے ابھی مجھے ایک بات کہی ہے کہ میں اس وقت بیٹی کے گھر میں رہائش پذیر ہوں، یہ ان کا سامان ہے، اور میں کتنے دن جو ہے یعنی بیٹی کے گھر میں جو ہے وہ رہوں گا، اور یہ ہے کہ بچے کتنے آپ نے بتائے؟ 3 بچے ہیں، وہ چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں؟ چھوٹے ہیں نا۔ بس یہ ہے کہ انشاءاللہ بابا جی آپ کے لیے ایک ترتیب وغیرہ ہم بناتے ہیں، اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے، اور بھائی کہ آپ کے لیے بھی ہم دعا گو ہیں، آپ کے لیے ہم علاج کی جو ہے وہ کوشش کریں گے، ایک 2-4 جتنے بھی دوست وغیرہ ہیں ان کے لیے اس مرض کا جو ہے علاج ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ علاج تو سر ہو سکتے ہیں، ممکن ہے، پر یہ ہے کہ علاج کے لیے بہت پیسہ چاہیے، وہ میرے پاس ہے نہیں۔ کتنا پیسہ چاہیے ہوگا؟ چھوٹے چھوٹے بچے سر، میرے بھی شادی شدہ ہوں، بال بچہ ہوں سر۔ اللہ اکبر۔ کتنا خرچہ آ سکتا ہے علاج پہ؟ سر ابھی تو یہ کنفرم معلوم نہیں کہ سر میں آ رہا جا رہا ہوں، ابھی بھی ہاسپٹل آتا جاتا ہوں، یہ میمن گوڈ میں ایک سرکاری ہاسپٹل ہے، وہاں پہ آتا جاتا ہوں، پر ان لوگوں نے مجھے یہ کہا کہ ناظم آباد میں ہم لوگ کا برانچ ہے چھوٹا سا، تو آپ وہاں پہ آؤ گے پرائیویٹ علاج کرو گے تو آپ کا کوئی نہ کوئی حل نکل جائے گا نا۔ تو سر پھر ان لوگوں سے میں نے معلومات کیا، پیسوں کے بارے میں کوئی ڈیمانڈ کیا، تو ان لوگوں نے بتایا کہ آپ وہاں پہ آئیں گے، چیک اپ کریں گے، تو ان کے بعد آپ کا مطلب کوئی وہ نکالیں گے حل۔ تو سر یہ بوڑھا چاچو ہے میرا، اور باقی تو میرے ساتھ آگے پیچھے کوئی ہے نہیں سر۔ آنے جانے کے لیے مطلب انسان کو کوئی سہارا چاہیے ہوتا ہے، بالکل بالکل چاہیے ہوتا ہے۔ اب جیسے یعنی ہم اوپر خدا کی ذات ہے اور نیچے زمین کے اوپر میں رہ رہا ہوں، والدہ ایک بوڑھی میرے ساتھ، بس سر یہی ہے، بس گزار رہے ہو اپنا زندگی اللہ کی طرف سے، بس اس سال پہ شکر ادا بابا جی نہیں آپ نے غم نہیں کرنا انشاءاللہ، نہیں دیکھیں آپ نے رونا نہیں ہے انشاءاللہ، جو بھی کرے گا اللہ تعالیٰ کی ذات کرے گی انشاءاللہ، آپ نے پریشان نہیں ہونا ہے، جو بھی ہم سے ہو سکے گا انشاءاللہ۔ دیکھیں اب یہ جو آنسو ہوتے ہیں، مرد کے یہ جو آنسو ہوتے ہیں یہ موت ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے بالکل رونا نہیں ہے، ہم آپ کے بچے ہیں، آپ کے بچے نہیں ہیں، چھوٹے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ بھی ایک بیٹا دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ میں بھی آپ کا ہی بیٹا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ نے جو ہے نا اس میں کوئی وہ نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور جتنا ہم سے ہو سکے گا، ہم بھائیوں سے ہو سکے گا انشاءاللہ ہم اس کی ایک ترتیب بنائیں گے، ایسی ترتیب انشاءاللہ بنائیں گے کہ آپ نے اس عمر میں اپنے لیے جو ہے صرف جو ہے نماز روزے جو ہے اسی کا اہتمام کرنا ہے، باقی مزدوری کے لیے انشاءاللہ آپ نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے بابا جی؟ اس کے لیے ہم ترتیب کریں گے، اور کل جو ہے آپ نے مجھ سے خصوصی ملاقات کرنی ہے، جیسے ہم روزانہ آتے ہیں اسپتال چورنگی آتے ہیں، وہاں ہم آئیں گے انشاءاللہ، آپ سے میں خصوصی ملاقات کروں گا، اور اس کام کا ایک حلہ جو ہے وہ ذریعہ بنائے گا انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی بہترین کارساز ہے۔ آپ نے جو ہے نا اس میں بالکل جو ہے نا وہ نہیں، اب یہ آنسو آپ کے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کے یہ آنسو نہیں آنے چاہیے، ٹھیک ہے؟ جو بھی ترتیب ہوگی جیسے بھی ہوگی، مالک مکان سے ہم بات کرتے ہیں، کرائے میں وہ رعایت کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں کرتا ہے ہم وہی پیسے اس کو دیں گے جو وہ مانگ رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ انشاءاللہ آپ کو اگلی دفعہ وہ تنگ نہیں کرے گا، ٹھیک ہے بابا جی؟ آپ نے بالکل جو ہے نا وہ نہیں ہونا ہے، غم نہیں لینا ہے آپ نے، نہیں بالکل، ہم آپ کے بچے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم آپ کے پاس آئے ہوئے، آپ نے ایک ہی دفعہ ہمیں کہا کہ میرا ایک مسئلہ ہے، ایک کونے میں آپ ہمیں لے گئے اور ہمیں وہ مسئلہ بتایا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت یعنی آپ گھر میں اکیلے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور کیسے یعنی زندگی بسر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔